ایک اور صحابی ہے جس کا تذکرہ آتا ہے کتب میں، وہ کسی دیہات کا رہنے والا تھا اور دیہات سے گھاس کھود کے لاتا اور مدینہ شریف میں بیچتا، اور یہاں سے جو قیمت ملتی اس گھاس کی یہاں کی چیزیں خریدتا اور جا کے ان کو پھر اپنے گاؤں بیچتا. تو وہ شخص جو ہے وہ حضور سے بڑا پیار کرتا تھا اور حضور اس سے پیار کرتے تھے اور حضور اس سے مزہ بھی کر لیتے تھے. ایک دن حضور گئے بازار میں، اس نے گھاس رکھا ہوا تھا اور بیچ رہا تھا. حضور پیچھے سے گئے اور چپکے سے جا کے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیے. کسی کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھنے کا فلسفہ بھلا کیا ہے کہ میں دیکھوں تو صحیح کہ یہ مجھے پہچانتا بھی ہے کہ نہیں پہچانتا. جب بھی بیٹھو بات کرتا ہے کہ میں جناب تمہیں یاد کرتا رہتا ہوں، اب میں اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے دیکھوں تو صحیح کہ کس نمبر پہ میرا نام لیتا ہے. تو حضور علیہ السلام نے چپکے سے جا کے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیے. مجھے بتاؤ، جس کی آنکھوں پہ حضور کے ہاتھ آئے ہوں گے اسے پتا نہیں چلا ہوگا کس کے ہاتھ آئے، سینے تک ٹھنڈ نہیں گئی ہوگی جس کے چہرے پہ حضور کے ہاتھ آئے ہوں گے، لیکن وہ بولتا نہیں ہے. نام تھا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ. حضور نے پیچھے سے چپکے سے آگے، اللہ اکبر، آج ہر شخص کو اپنے پروٹوکول کی لگی ہوئی ہے، ہر شخص جو ہے وہ اسی چکر میں پڑا ہوا ہے. حضور علیہ السلام صحابہ میں بیٹھتے تھے تو چہرے کی چمک سے لوگ پہچانتے تھے کہ یہ اللہ کے رسول ہے، کوئی مخصوص نشست برخاست ایسی نہیں تھی. تو آج کل ہمارا جو سٹائل بنا ہوا ہے تو اس پر ہمیں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، یہ حضور علیہ السلام کا طریقہ نہیں تھا. تو آقا کریم علیہ السلام کیسے گئے جا کے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ لیا. آج تو ایک شخص بازار سبزی لینے جائے تو شرم محسوس کرتا ہے کہ میں تو پیر ہوتا ہوں، میں تو لیڈر ہوں، میں تو عالم ہوں، میں تو سیاست دان ہوں، یہ تو میری شان کے منافی ہے. لیکن دیکھیے حضور گئے بازار میں اور جا کے حضرت ظاہر کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیے. اب حضرت ظاہر کو پتا تو چل گیا ہوگا یہ ہاتھ کس کے ہیں، لیکن وہ نہیں بولتے، بلکہ جب یقین ہو گیا کہ حضور ہی ہیں، اپنی کمر کو پیچھے کیا، حضور کے سینے سے جوڑا، رگڑنا شروع کر دیا اور بولتے نہیں ہے کہ کون ہے. میں کہتا ہوں انہوں نے قیامت تک نہیں بولنا تھا. میاں محمد بخش عارف کھڑی نے ایک بات کہی تھی، لوگوں نے تو اس کا اور مفہوم نکالا ہے لیکن میں اس کا یہ مفہوم لیتا ہوں. فرماتے ہیں، سفنے دے وچ ماہی ملیا تے گل وچ پا لیاں باواں، سفنے دے وچ ماہی ملیا تے گل وچ پا لیاں باواں، ڈر دی ماری اکھ نہ کھولا متا پھر وچڑ نہ جاواں. حضرت ظاہر بول ہی نہیں رہے، انہوں نے نہیں بولنا تھا. پھر حضور نے خود فرمایا، اس غلام کو کون خریدے گا؟ تو عرض کی، حضور مجھ نکمے کو کس نے خریدنا ہے، میں تو بہت سستا ہوں. تو حضور فرمایا، ظاہر یوں نہ کہو، اللہ کے نزدیک تم بہت مہنگے ہو. اور پھر فرمایا، ظاہر تم ہمارے دیہات ہو، ہم تمہارے شہر ہیں. تو اس طرح حضور نے مزہ فرمایا. تو مزہ فرمانا حضور کے عمل اور حضور علیہ السلام کی سنت سے ثابت ہے، لیکن مزہ وہ ہو جس میں سچائی ہو، اور وہ ہر وقت اگر مزاح میں لگا رہے گا تو وہ بھی درست نہیں ہے. حضور کی زندگی میں آپ کو خال خال ایسے واقعات ملیں گے کہ حضور نے مزاح فرمایا ہے. تو یہ مزاح شریعت مصطفیہ کے اندر جائز ہے، لیکن وہ مزاح جس مزاح کے اندر کسی کی تحقیر مقصود ہو، جو مزاح ہر وقت مزاح ہی رہے اور محفل کے اندر سنجیدگی نہ آنے دے، اس سے منع کیا گیا ہے، اس سے روکا گیا ہے. ایک بزرگوں کا میں نے قول پڑھا ہے، وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہیں، کہا بیٹا مزہ کم کیا کرو، اور اگر تم کسی شریف کے ساتھ مزہ کرو گے تو اس کے دل میں حقد پیدا ہوگا تمہارے لیے، اور اگر کسی جو ہے وہ بخشیش سے، کسی کمینے سے مزہ کرو گے تو وہ تمہارے ساتھ فری ہو جائے گا، اس لیے وہ بھی تمہارے لیے مناسب نہیں ہے. لہٰذا اپنے وقار کو برقرار رکھ کے مزاح بھی کرنا ہے تو مزاح میں اپنے وقار کو کبھی مجروح نہیں ہونے دینا ہے. اور ہمارے سامنے مزاح کرنے کا بہترین طریقہ حضور کی سیرت ہے اور حضور کا انداز ہے. تو زبان سے حالت مزاح کے اندر ہم جو باتیں کہہ دیتے ہیں، بعض کا جھوٹ بھی کہہ دیتے ہیں، تو یہ بھی جو ہے اس سے بھی زبان کی حفاظت کرنا ہے.